रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपकी मेज़बान एनी बाजवा और आप देख रहे हैं DNN का स्पेशल प्रोग्राम बोलेगा पाकिस्तान। अपने तमाम देखने वालों को खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, आज हमारे साथ जो पर्सनालिटी मौजूद है बहुत ही खूब है। आपको उनके बारे में जानकर उनसे बात करके बहुत ही अच्छा लगेगा। वो है सियासी, समाजी और रूहानी शख्सियत और वाइस प्रेसिडेंट हैं PMN लाहौर के नदीम पग्गावाला। उन्हें भी हम डिफरेंट चैनल्स पे देख रहे होते हैं और उनसे मुख्तलिफ बातें कर रहे होते हैं। और आज मैं स्पेशल बातें तो करूँगी पार्टी के हवाले से, मगर एक और चीज़ भी आपके सामने लाऊंगी कि रूहानियत के साथ भी उनका बहुत गहरा ताल्लुक है और उसके बारे में भी बातें करेंगे, क्योंकि कई चीज़ें आप नहीं जानते और मैं चाहती हूँ कि आज DNN के प्लेटफॉर्म से वो बातें आप तक पहुँचे। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं नदीम साहब? अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल। आपको भी खुशामदीद कहेंगे कि आप हमारे प्रोग्राम का हिस्सा बने हैं। बहुत शुक्रिया। अच्छा, आप वाइस प्रेसिडेंट है, तो आप बताइए पार्टी के हवाले से क्या क्या चीज़ें चल रही हैं, क्या क्या मामला आप देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। असल में ऐसा है कि मैं चूँकि काफ लीग, हमारी पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ कहलाती है, और ये चौधरी शुजात साहब जो है ना हमारे बानी और फाउंडर इस जमात के हैं, तो मैं आगाज़ तो वहाँ से करूँगा चौधरी शुजात साहब से, क्योंकि हमारे बड़े भी हैं, पार्टी के भी बड़े हैं। तो उनकी शख्सियत, उनके मामला जो दुनिया के साथ जो सियासत जो उन्होंने की और समाजी जो मामलात हैं, हमने तो सच्ची बात है कि उनको देखा, उनको फॉलो कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। तो एक मैं बड़ा उनका एक मशहूर फ़िक्रा जहाँ से मैं आगाज़ करूँगा कि वो उनका एक मशहूर पंजाबी का भी उर्दू में भी कोट हम करते हैं कि मिट्टी पाओ। सब लोगों को पहचान है इस फ़िक्रे की। हम ये समझते हैं, इसको थोड़ी सी गहराई में इस फ़िक्रे को देखा जाए तो वो मिट्टी पाओ एक आम फ़िक्रा या आम लफ्ज़ नहीं है। उसमें सारे मामलात आते हैं। उसमें ये आ जाता है कि आपकी कोई मुखालफत है, फॉर वजह फॉर नथिंग, उस पे मट्टी डालो। आपके कोई ऐसे मामलात हैं जो आपने आगे चलना है, पीछे के मामलात पे मट्टी डालो। इसको किसी किसी जगह पर भी आप फिट कर लें और इसको पॉजिटिव थिंकिंग ही इसकी आएगी जब भी। एक तो ये उनका बात है। दूसरी आपने जो बात की है कि इनकी आगे जो पार्टी के मामलात है, क्योंकि मैं तो थोड़ा बहुत अगर उसकी नुमाइंदगी कर रहा हूँ लाहौर की, क्योंकि पाकिस्तान लाहौर अपना इसका पाकिस्तान मुस्लिम लीग लाहौर का ना मैं नायब सदर। उसमें यह है कि उनके जो बेटे हैं उनकी उसी चीज़ को लेके आगे चल रहे हैं। हमारे पास चूँकि शाफे साहब हैं, वैसे तो सालिक साहब भी हैं, लेकिन वो इस्लामाबाद उनके पास मिनिस्ट्री है। हमारे जो आप कह लें कि कैप्टन ऑफ द शिप जो पंजाब में है वो चौधरी शाफे साहब हैं। तो उन्होंने ऐसी एक तो मैं वहाँ से स्टार्ट लूँगा कि उनकी सिलेक्शन, जो हमारे बड़े लीडर हैं जैसे लाहौर में है, उसके अंदर लाहौर के सदर भी हमारे मियाँ वहीद साहब हैं। उसके बाद जो सेकंड जो उनके बहुत बड़ी जिम्मेदारी दी गई है, नदीम पहलवान साहब है हमारे, जिनको कोऑर्डिनेटर का शोबा दिया गया, और वो पंजाब में सिर्फ वाहिद शख्सियत को दिया गया है। उन समझते हैं, हम भी इस बात को समझते हैं कि ये जिम्मेदारी बहुत बड़ी है और वो डिज़र्व भी करते हैं। नदीम पहलवान साहब एक ऐसी शख्सियत है जो हमारे दोस्त भी हैं, हमारे लीडर भी हैं। वो ऐसे करते हैं जैसे हम आपस में तमाम कारकुनान से जैसे हम एक दोस्ती के तौर पे, लेकिन जब पार्टी के इजलास होते हैं वो पूरे एक अपने लीडर का वो जो उनका होता है ना वो डिसिप्लिन, उसको पूरा मेंटेन करते हैं। तो उसके सिलसिले में अगली बात ये है कि उन्होंने चौधरी शाफे साहब की हिदायत पर नदीम पहलवान साहब ने खुली कचहरी का यहाँ पर इनकाद किया है। मंगल के रोज़ पे हम करते हैं और उसमें 2 से 5 बजे का टाइम है, बाद दफ़ा 6-7 शाम तक भी उसका फिक्स टाइम नहीं है। जब साइलिन आ जाते हैं, अपने मामलात लेकर आते हैं, मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स के होते हैं, कोई LDA से है, कोई पुलिस से है, तो नदीम साहब ऐसा है, हम भी इनके साथ बैठे होते हैं, चूँकि वो टाइम की पाबंदी नहीं करते। वो 7 बजे 8 बजे कोई मामला हो, तो ऐसे है जो ये मैं समझता हूँ कि इसका बहुत अच्छा असर पड़ रहा है। लोग दुआएं भी दे रहे हैं, ज़ाहिर है जिनका मसला उन्होंने दुआएं भी देनी है, और वो हमें भी खुशी होती है कि किसी गरीब आदमी के, किसी कमज़ोर आदमी के हम जब काम आते हैं तो उसके लिए सच्ची बात है कि बड़ी खुशी है। अल्लाह पाक का भी यही हुक्म है। बिल्कुल। तो इसमें ये होता है कि आप हर मंगल के मंगल वहाँ पे जाते हैं, खुली कचहरी में आप भी मौजूद होते हैं नदीम साहब के साथ? हाँ जी, ऐसे ही है कि सारी टीम उनकी जितनी भी है, लाहौर के ओहदेदारान है और प्लस कारकुनान है, वो माशाल्लाह ऐसे होता है कि हमारे यहाँ वहाँ पर बैठने की भी जगह बाद हवा कम हो जाती है। इतना क्राउड होता है, इतना क्राउड होता है जबरदस्त। और अच्छा, खाली ये सिर्फ ये नहीं है, उसमें माशाल्लाह लंगर का भी इंतजाम किया जाता है। नदीम पहलवान साहब ने वहाँ पे ऐसा सिस्टम बनाया हुआ है, वहाँ पे खाना चाय हर किस्म का वहाँ पे हम उनको प्रोवाइड करते हैं। वो फिर खुशी खुशी आते भी हैं और फिर जाते हैं। और सबसे बड़ी बात नदीम साहब, आजकल के दौर में इस तरह के काम हो रहे हैं कि लोगों के मसले मसाइल हैं, लोग वैसे ही परेशान हो जाते हैं कि कैसे सुने और किस तरह से, बल्कि बड़ा अच्छा मतलब प्लेटफॉर्म है लोगों के लिए। हाँ जी, और उसमें ख़ास तौर पे जैसे अपना मुख्तलिफ स्कीमें हैं गवर्नमेंट की, तो उसमें ये होता है कि हम उनको फैसिलिटेट करते हैं। हमारे पास स्टाफ के लोग हैं, दूसरे लोग भी हैं, वो नदीम साहब जो है ना पहलवान साहब, वो उनमें लोगों को टाइम देते हैं 2 बजे, वो स्टाफ के मेंबर वहाँ आते हैं,
موقع پر ہی وہاں پر ہوتا ہے آرڈر. ہمیں 2 سیکٹری صاحبان جو ہے نا شافع صاحب نے منسٹری کے دیے ہوئے آفیشلی. اچھا صحیح صحیح. وہ ادھر ہی ٹیلی فون موقع پر ندیم صاحب کی موجودگی میں. تو باقی جو معاملات اگلے دن کے ہیں نیکسٹ کے ہیں وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان پروسیس کے ساتھ وہ ان کے حل کرائے جاتے ہیں. صحیح. اچھا ندیم صاحب مجھے یہ بتائیے گا جیسے روحانی طور پہ میں بات کروں گی کہ میں دیکھ رہی تھی آف سیٹ بھی بات ہو رہی تھی, تو اس حوالے سے میں بتائیے کہ روحانیت سے کب آپ کا تعلق ہے, لوگ یہاں پر آپ کے پاس آتے ہیں, یہ سب چیزیں جو ہیں وہ بھی بریف کیجیے گا. اصل میں ایسا ہے کہ وہ ہمارے نا چونکہ میرا تعلق بھی گجرات سے ہے, چوری برادران کا بھی تعلق گجرات سے ہے, تو گجرات میں ہمارا ایک اپنا ڈیرا بھی ہے پگا والا فیملی کا. اس میں ہمارے یہاں سید معصوم بادشاہ سرکار, ہم ان کے جو ہے نا متولی بھی ہیں, پوری فیملی خاندان, بڑے دادا پردادا, تو وہ ایک بڑے اللہ کے ولی اللہ تھے. تو اس لیے ہمیں ان کی طرح اللہ ہے تو اللہ کا فیض ہے, لیکن بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں ان بزرگوں کے ساتھ جو ہماری اٹیچمنٹ ہے ہمارے بڑوں کی, وہ ہمیں آگے لے کر بھی اس میں معاملات میں ہمیں رہنمائی ملتی رہتی ہے. صحیح صحیح صحیح. تو اس میں بعض دفعہ اب جیسے ہوتا تو اللہ کا کلام ہے, بے شک تو میں تو صرف یہی ہے کہ جو اللہ کا کلام ہے کوئی بندہ آ جاتا ہے, میں اس کے اوپر جس کو دم کہہ لیں اس کو وہ کچھ بھی کہہ لیں, تو بس ہو جاتا ہے. لوگ آگے بتاتے ہیں کہ جناب ہمیں فیض ملا, ہمارا یہ معاملہ حل ہو گیا, تو مجھے خوشی ہوتی ہے. بس بات تو اللہ کی ہے, اور میں بھی اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ یار چلو اگر میرے کہنے سے میری بات سے کوئی اللہ کے کلام کے اندر اتنی طاقت اتنی برکت ہے, کسی کو سہولت مل گئی ہے, تو میں بھی اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں. چلیں بھی بہت بڑی بات ہے کہ کسی کو سکون دینا, یہ بھی اللہ کی طرف سے ایک بہت بڑی نعمت اور رحمت ہوتی ہے کہ آپ کسی کو تھوڑی دیر کے لیے سکون دے دیتے ہیں, اور یہ بڑا اچھا رہتا ہے. تو اس کے لیے بھی ندیم صاحب اجازت کی ضرورت ہوتی ہے سب چیزوں کے لیے؟ اس میں ایسا ہے کہ کوئی ایسی اجازت نہیں ہے, کیونکہ میں تو ویسے پہلے چاہتا تھا کہ میرا ذاتی طور پہ یہ تھا کہ اس کو اتنا میں نہ کروں معاملے کو زیادہ نہ لوگوں کے درمیان. لیکن اب جب میں نے یہ دیکھا کہ لوگوں کو کچھ حاصل ہو رہا ہے, کچھ لوگ آ کے کہتے ہیں کہ سکون ملا ہے یا کچھ ایسی چیز ہوئی ہے, تو پھر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو سٹیپ بائی فارورڈ جو ہے نا اس کو کرنے میں کوئی حرج نہیں ہے. صحیح صحیح. اللہ کی مخلوق خوش ہے تو ہم بھی خوش ہیں. تو اس میں آپ دم کرتے ہیں یا وظائف وغیرہ بھی ساتھ ساتھ بتاتے ہیں پڑھنے کے لیے؟ ہاں جی, میں بتا دیتا ہوں چھوٹے وظائف جس میں پڑھنے والے کے لیے بھی آسانی ہو جائے گی. وضو باوضو نہ تو ظاہرہ مسلمان کا ہر وقت ہے, تو وہ انشاءاللہ جب موقع پہ آتے ہیں سارا یہ میں آپ کو کلیئر کروں, یہ سارا کچھ اللہ کا کلام ہے. بے شک ایسے ہی ہے. ہاں, تو اس میں سے کوئی چیز نکال کے میں آپ کو دے دوں, کسی کو دے دوں, کس کے پڑھنے سے کسی کو سکون مل جائے, بس یہ تو اس میں اثر ہو جاتا ہے, تو وہ چلیں بہت ہی اچھی بات ہے چیزوں کی نا. تو ندیم صاحب بہت اچھا لگا آپ سے بات کر کے. اچھا ندیم صاحب مجھے یہ بتائیے گا کہ جیسے پروڈکشن مختلف چینلز پہ ہم دیکھ رہے ہیں, لوگ کر رہے ہیں جنگ کے حوالے سے, اور مختلف چیزوں کے سامنے چیزیں جو ہیں وہ ہمارے سامنے آ رہی ہیں, تو آپ کی کیا پریڈکشن ہے, کیا حالات ہونے والے ہیں؟ اصل میں ایسا ہے کہ ہمارے چونکہ برِ صغیر میں خاص طور پہ جو بزرگان دین ہیں ان کی خدمات کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے. بہت بڑے اللہ ولی جو جہاں سے موجود بھی ہوں گے ظاہرہ ہیں, اور جو گزر بھی گئے ہیں دنیا سے. اب اس کے لیے ایک بہت بڑی مثال ہے جو ہمارے بڑے مشہور بزرگ تھے صوفی برکت صاحب جو فیصل آباد کے ہیں. ان کی پریڈکشن تھی بہت سال پہلے, ولی اللہ تھے اللہ کے بہت بڑے, تو انہوں نے ایک اس وقت پریڈکشن کی تھی کہ پاکستان پہ ایک بہت جلدی ایسا وقت آئے گا جس میں دنیا پوری اس کی ہاں سے ہاں ملائے گی اور نہ سے نہ ملائے گی. اس وقت تو لوگوں نے کتابوں میں پڑھا دیکھا, کوئی اتنا غور نہیں کیا. آج ہر بندہ جو ہے میرے سمیت اس چیز کو وہ کوٹ بھی کر رہے ہیں, اس پہ غور بھی کر رہے ہیں کہ اللہ کے ولی اللہ کے اس وقت کی جو پریڈکشن تھی وہ آج پوری ہو رہی ہے. جیسے ہم سب آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ تمام دنیا, اور اتنی عزت پاکستان کی, اتنی عزت اللہ پاک کا ہم جتنا شکر ادا کریں. ہمارے جو فیلڈ مارشل صاحب ہیں, عاصم منیر صاحب ہیں, شہباز شریف ہیں, گورنمنٹ ہے, تو اس کے لیے ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. اپنی آرمی کا, فورسز کا انتہائی مشکور ہیں کہ انہوں نے اتنا اچھا پارٹ پلے کیا. آج وہی بزرگوں کی جو پریڈکشن تھی وہ آج پوری ہوئی ہے کہ پاکستان کی ہاں سے ہاں ہو رہی ہے, نہ سے نہ ہو رہی ہے. بالکل ایسے ہی ہے. اچھا مجھے لاسٹ پہ یہ بتائیے گا, بلکہ ایک میسج بھی ڈلیور کیجیے گا, جیسے لوگ مختلف چینلز پہ یا مختلف اپنے اکاؤنٹس بنائے ہوئے اس پہ اسی طریقے سے روحانیت کا سلسلہ چلا رہے ہیں جو کہ بالکل فیک ہے, لوگوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے, تو اس حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے آپ؟ اصل میں ایسا ہے کہ سوشل میڈیا جو ہے ہمارے سے مراد ہے کہ اس وقت دنیا میں جو چل رہا ہے اس کا سب سے بڑا تو یہ کہ اس کے فائدے بھی ہیں, اس کے نقصان بھی ہیں. اب یہ استعمال کرنے والے پر ڈیپینڈ کرتا ہے, جیسے نیکی اور بدی ہے, کوئی نیکی کے راستے پر چل رہا ہے, کوئی بدی کے راستے پر چل رہا ہے. تو میں تو ان سے اپیل کر سکتا ہوں زیادہ سے زیادہ یہی ہے کہ لوگوں کو گمراہ نہ کیا جائے, اللہ کا راستہ دکھایا جائے. بے شک ایسے ہی ہے. سب لوگ, اللہ کرنے والا ہے, اللہ مالک ہے, وہ قادر مطلق ہے. تو اس لوگوں سے بھی اپیل ہے ضرور کریں, لوگوں کی خدمت کریں, لیکن اللہ کو سامنے رکھ کے کم از کم اس میں کوئی دو نمبری نہ کریں, کوئی کچھ نہ. اسلام میں یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. بس میں یہ اپیل کر سکتا ہوں. بہت ہی اچھا پیغام تھا. اچھا ندیم صاحب مجھے یہ بتائیے گا, آپ کے نام کے ساتھ ہے ندیم پگا والا, تو اس کی کیا پیچھے ہسٹری ہے, کیا چیزیں ہیں وہ ہمیں بتائیے گا.
اصل میں ایسا ہے کہ یہ پگا ہم ویسے بیسیکلی تو ہمارا کشمیری فیملی سے بلانگ کرتے ہیں، تو گجرات چونکہ ہمارے بڑے تھے، باؤ اجداد تھے، تو وہ ہمارا ڈیرا ہے، آج بھی ماشاءاللہ موجود ہے، تو اسی میں سید معصوم بادشاہ سرکار کا بہت بڑا دربار ہے جس کے ہم متولی ہیں. تو اس میں ایسا ہے کہ ہمارے بڑے وہاں پہ لوگ ظاہر آتے تھے، اپنے فیصلے کرواتے تھے، اس دور میں ڈیروں پر جاتے تھے، ہمارے بڑے وہاں بیٹھتے تھے، دادا پردادا، تو وہ بڑی بڑی نا پگیں باندھ کے بیٹھتے تھے. اچھا. تو جب لوگ آنا، کسی نے ایڈریس پوچھنا، انہوں نے کہنا جی فلانا ڈیرا، وہ جو بڑے بڑے پگوں والے. تو بس اس کی اتنی بیک گراؤنڈ ہے. وہ آہستہ آہستہ جو ہے نا وہ کشمیری فیملی تھوڑی پیچھے ہو گئی، تو پگاں والا جو ہے نا ان کی وجہ سے جو ہے نا وہ آہستہ آہستہ اللہ پاک نے اس میں برکت ڈالی، وہی نام جو ہے چلتا ہے. چلے صحیح سے، یہ چیز ہم نے ضرور پوچھنی تھی، وہ بھی پوچھ ہی لی ہم نے، کیونکہ چیز رہ نہ جائے آج. ٹھیک ہے جناب، بہت شکریہ. آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. ناظرین، یقیناً آپ کو اچھا لگا ہوگا سن کے ندیم پگا والا صاحب کی باتیں، کہ وہ سیاسی، سماجی اور روحانیت کے حوالے سے ان کے جو تعلقات رہے ہیں، جو ان کے کام رہے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اگلے پروگرام میں دوبارہ ہوگی آپ سے ملاقات. رکھیے گا اپنا ڈھیر سارا خیال. اللہ نگہبان.